बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फ़वाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अहम ख़बरों के साथ आज के व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी ख़बर है और एक्सक्लूसिव स्टोरी है जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आम इंतख़ाबात दोनों सूबों में यानी कि KP और पंजाब में होंगे या नहीं होंगे, इलेक्शन कमीशन इस वक्त क्या चाहता है और वो क्या कर रहा है। कुछ सबूत हैं, कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। IG के KP के जो IG हैं वो भी आज इलेक्शन कमीशन में आए थे, उन्होंने ब्रीफिंग भी दी थी। लेकिन इनिशियल जो उनकी ब्रीफिंग थी उसके मुताबिक तो इलेक्शन के लिए ग्रीन सिग्नल था, लेकिन फिर उसके बाद अचानक से उनकी दोबारा तलबी हुई, यानी कि एक मरतबा ब्रीफिंग देने के बाद वो वापस चले गए और रास्ते से उनको दोबारा बुलाया गया और फिर उसके बाद उनका बयान आता है, वो ये कहते हैं कि उनके पास फोर्स की कमी है। तो ये क्या मामला है, इलेक्शंस होंगे नहीं होंगे, कुछ डिटेल्स हैं एक्सक्लूसिवली वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। शेख रशीद की ज़मानत और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी के हवाले से क्या प्लान जो है वो मुरतब किया जा रहा है, कुछ रिपोर्ट है वो भी आज के व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन, शेख रशीद साहब की ज़मानत के हवाले से डिटेल्स आपके साथ मैं शेयर करता चलूँ। मामला इस तरीके से है कि शेख रशीद साहब की ज़मानत की दरख्वास्त आज मुस्तरद हो चुकी है। हालांकि ये हैरान कुन भी था मेरे लिए, ये जो क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो रहनुमा गिरफ़्तार हुए थे, फिर रिमांड भी हुआ था, फिर उसके बाद उनकी ज़मानत हो गई थी और शेख रशीद के हवाले से भी मेरी ये प्रेडिक्शन थी कि उनको भी आज ज़मानत मिल जाएगी। लेकिन एक चीज़ जो अदालत ने अपने रिटन फैसले में भी ये कहा कि शेख रशीद की ज़मानत जो है वो क्यों मंजूर नहीं की गई, उसमें ये कहा गया कि दौरान हिरासत शेख रशीद साहब जो हैं वो नामुनासिब गुफ्तगू और जो उनके बयानात थे वो उनको ले डूबे हैं और ये चीज़ जो है वो लिखी भी गई है। और साथ ही साथ ये भी कि एक अगर आपने बयान नामुनासिब दिया और वही बयान रिपीटेडली आप दे रहे हैं तो इस वजह से जो शेख रशीद की ज़मानत है वो मुस्तरद हुई है। अब दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि शेख रशीद के वकील जो हैं उन्होंने अदालत के सामने रखे थे, जिस पर मैं भी ये कह रहा था कि जो ज़मानत है वो मंजूर हो जाएगी। उनमें सबसे पहला तो ये कि शेख रशीद का जो जिस्मानी रिमांड लिया गया था, उस जिस्मानी रिमांड के बाद क्या निकला, कुछ भी नहीं निकला। कोई जो रिपोर्ट थी या शेख रशीद के हवाले से कुछ भी ऐसा अदालत में पेश नहीं किया जा सका जो जिस्मानी रिमांड जो है कि क्या तफ्तीश हुई, क्या इंक्वायरी हुई। तो एक तो ये चीज़ थी कि कुछ भी नहीं निकला तो शेख रशीद की ज़मानत मंजूर हो जाएगी। दूसरे नंबर पर आसिफ जरदारी के हवाले से ये चूँकि बयान उन्होंने दिया था, तो आसिफ जरदारी ने तो ख़ुद ये मुकदमा उनके ऊपर कायम नहीं किया, ना ही FIR जो है वो दर्ज करवाई। तो असल में ये किसी सियासी कारकुन ने, जो कि उनके वकील ने भी अदालत को आज बताया कि सियासी कारकुन ने ये जो FIR है वो कटवाई है। तो अगर आसिफ जरदारी नहीं कटवा रहे तो वो अगर इस केस में मुद्दई नहीं है तो ये केस जो है वो नहीं रहना चाहिए और इस वजह से भी ज़मानत मंजूर की जाए। और तीसरा आम पॉइंट ये कि शेख रशीद के बयान से भी 2 रोज़ कबल ये जो FIR है वो उनके अगेंस्ट काटी गई, तो इस वजह से भी जो उनकी ज़मानत है वो मंजूर होनी चाहिए थी। लेकिन एट द एंड जो अदालत ने फ़ैसला दिया और जो एक रीज़न मैंने आपके सामने जो है वो आगाज़ में रखी, उस बेस के ऊपर शेख रशीद की ज़मानत मुस्तरद हुई। अब जो ऑप्शन है शेख रशीद के पास वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस फैसले को ले जाकर चैलेंज किया जा सकता है और फिर वहाँ पर जो हेयरिंग है वो होगी और फिर उसके बाद ही शेख रशीद के हवाले से उनकी रिहाई के हवाले से कोई जो ख़बर है वो सामने आ सकती है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन में आज बड़ी दिलचस्प और हैरान कुन जो एक्टिविटीज़ थी वो हुई। सबसे पहले तो एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग थी क्योंकि गवर्नर KP और गवर्नर पंजाब ने उनको सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से बताया कि इस पर जो है वो आप स्टेक होल्डर से या मुतल्लिका सिक्योरिटी इदारों से आप जो मुशावरत हैं वो करें और इलेक्शन की जो डेट थी वो नहीं दी थी। तो इस पर आज KP में जो इंतखाबात हैं उन पर चीफ सेक्रेटरी और IG KP को आज बुलाया गया था और उनसे ब्रीफिंग मांगी गई थी कि सूबे की सूरत हाल के ऊपर आप ब्रीफिंग दें। कल भी एक अहम इजलास है इलेक्शन कमीशन का और उसमें पंजाब की सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी जाएगी। तो आज नाज़रीन जो ब्रीफिंग दी गई, जो हमारे सोर्स ने भी बताया, इवन के जब IG KP जो है जब वो बाहर आ रहे थे तो वहाँ पर उनसे मेरी मुलाकात भी हुई और वहाँ पर भी मैंने उनसे पूछा तो उनकी जानिब से ये कहा गया, ग्रीन सिग्नल भी दिया गया कि वो तो तैयार है, उनका जो काम है सिक्योरिटी प्रोवाइड करने का, तो उनकी तरफ से कोई भी इस तरह का इशू नहीं है कि इलेक्शन जो है वो डिले हों। फिर इसके अलावा सिक्योरिटी के हवाले से जो प्लान है वो भी उनकी जानिब से उस ब्रीफिंग में दिया गया और दहशतगर्दी और सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से उन्होंने ये कहा कि इक्का दुक्का दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं वो पहले भी होते रहे हैं। यानी कि उनका कहने का मतलब ये था कि इलेक्शंस के हवाले से कोई भी रुकावट नहीं है और हमें कहा जाएगा तो हम इलेक्शंस जो हैं वो करवा देंगे। इसी खबर को मैंने ब्रेक भी किया और उसके ही थोड़ी देर बाद क्या होता है, तकरीबन हार्डली 15-20 मिनट भी नहीं गुजरे होंगे,
آئی جی کے پی جو کہ روانہ ہو چکے تھے الیکشن کمیشن سے، اچانک سے وہ الیکشن کمیشن میں واپس آتے ہیں، چیف الیکشن کمیشنر سے ملاقات کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد باہر آ کر زیادہ ان کی خواہش تھی کہ وہ گفتگو کریں میڈیا سے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے جو کمی ہے سیکیورٹی کی وہ بھی ہم نے بتائی، اور پھر اس کے بعد اعلامیہ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا آتا ہے، اور اس میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جو ہے آئی جی کے پی نے بریف کیا کہ ہزاروں جو سیکیورٹی اہلکار ہیں وہ چاہیے ہوں گے، وہ نہیں ہے، اور اس میں جو ہے وہ دیگر صوبوں سے سیکیورٹی چاہیے ہوگی، وہاں سے بھی پوری نہیں ہوگی تو فوج کی بھی جو مدد ہے وہ چاہیے ہوگی، اور جو اس وقت کی صورتحال ہے اس میں پرامن الیکشن ہونے کے حوالے سے کچھ وہ کہہ نہیں سکتے کہ یہ پرامن ہی ہوں گے۔ تو اچانک سے یہ جو بیان انہوں نے بدلا، یعنی کہ پہلے جو ان کی گفتگو تھی اور پھر اس کے بعد دوبارہ جب وہ الیکشن کمیشن میں آئے اور چیف الیکشن کمشنر نے ہی ان کو بلایا، اور پھر اس کے بعد ان سے ملاقات کے بعد ایک دم سے یو ٹرن، تو یہ صاف صاف اس چیز سے یہ لگ رہا ہے، یہ پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے کہ شاید الیکشن کمیشن جو ہے وہی نہیں چاہ رہا، وہ یہ چاہ رہا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ملتوی ہو جائیں، اور ملتوی اسی صورت ہو سکتے ہیں کہ جو متعلقہ سیکیورٹی ادارے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار ہم تو سیکیورٹی نہیں پرووائڈ کر سکتے، کیونکہ گورنرز نے یہی ریزن اٹھائے تھے اور اسی ریزن کو بنا کر الیکشن ملتوی کر دیے جائیں۔ اور پھر جو ہے وہ پہلے آئی جی کا کیا بیان تھا اور بعد میں انہوں نے کیا بیان دیا، اور پھر چیف الیکشن کمیشنر سے ملاقات کے بعد یہ جو بیان، اور پھر اس کے بعد ان کا جو ایک اعلامیہ جاری ہوا وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھتے، تو اس کا یہ صاف مطلب ہے، یہ آرام سے پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ خود ہی نہیں چاہتے کہ الیکشنز ہوں اور الیکشنز جو ہیں وہ ملتوی ہو جائیں، اسی وجہ سے اس طرح کی جو ریلیز ہے، جو اعلامیہ ہے وہ پھر جاری کیا گیا۔ تو یہ ناظرین آج الیکشن کمیشن میں ہوتا رہا۔ پھر اس کے علاوہ کل جو ہے وہ آئی جی پنجاب اور چیف سیکرٹری پنجاب جو ہیں ان کو طلب کیا ہوا ہے، ان کے حوالے سے میٹنگ اور کر بھی یہی چیز آنی ہے، اور اس وقت لگ یہی رہا ہے کہ سب کی نیت یہی ہے کہ کسی طریقے سے الیکشنز جو ہیں وہ ملتوی ہو جائیں۔ آخر میں ناظرین عمران خان صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے کچھ ڈیٹیلز میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں۔ ایک رپورٹ جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور اس رپورٹ میں کچھ چیزیں جو ہے وہ شیئر کی گئی ہیں کہ کس طریقے سے عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، اس پر ڈسکشن بھی ہوئی ہے، اور ایک پلان جو ہے وہ بنایا گیا ہے، اور اس پلان کے مطابق ناظرین یہ بتایا گیا ہے کہ عمران خان صاحب اس وقت جو کہ زمان پارک میں موجود ہے، اگر ان کو گرفتار کرنا ہے تو چونکہ کارکنان اگر ان کو گرفتار کیا گیا تو ریئیکشن بھی آئے گا، تو اس صورتحال میں صرف اور صرف 20 منٹ کی ایک گنجائش ہوگی، یا 20 منٹ کا جو ایک آپریشن کیا بھی جائے گا ان کی گرفتاری کے لیے، تو 20 منٹ کا وقت ہمارے پاس ہوگا کہ ہم اس میں عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیں۔ پھر اس کے علاوہ یہاں تک بھی جو ہے وہ مذمت کے حوالے سے بھی جو حکمت عملی ہے وہ بھی طے کی گئی کہ اگر مذمت ہوگی تو اس کے اوپر کیا کرنا ہے، اور پھر اس کے علاوہ جو ریکی ہے وہ بھی کی گئی زمان پارک کی ارد گرد کے کون کون سے بھاگنے کے راستے ہیں، یا کون کون سے ایسے جو راستے ہیں جن کو بلاک کیا جانا چاہیے تاکہ عمران خان صاحب کو چاروں طرف سے گھیر کر جو ہے وہ ہم گرفتار کریں۔ تو یہ جو رپورٹ ہے، یہ جو پلاننگ ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ یہاں تک اس میں بتایا گیا ہے کہ شام کے وقت عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کا سب سے زیادہ جو موضوع وقت ہے وہ شام کے وقت ہوگا، اور شام کا وقت وہ جب چھٹی کا وقت ہوتا ہے، یعنی کہ تقریباً 3-4 بجے کا وقت، اس ٹائم چونکہ زیادہ کارکنان بھی نہیں ہوں گے اور رش وغیرہ بھی زیادہ ہوگا سڑکوں کے اوپر، تو اس لیے اگر عمران خان صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے تو لوگ جو ہے یا کارکنان جو ہیں وہ جلدی سے عمران خان صاحب کی گرفتاری کو روکنے کے لیے زمان پارک جو ہے وہ پہنچ نہیں پائیں گے، اور پھر جو ہے یہ بھی بتایا گیا کہ 500 سے 400 افراد جو ہیں وہ وہاں پر رہتے ہیں جو کارکنان ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ ویک ڈیز جو ہے وہ چوز کیے جائیں۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ کم سے کم کارکنان ہوں گے تو بڑی آسانی سے گرفتاری جو ہے وہ کی جائے گی۔ پھر اس کے علاوہ میڈیکل رپورٹ کے حوالے سے بھی تفصیلات سامنے آ رہی کہ گرفتار کرنے کے بعد فوراً سے عمران خان صاحب کی میڈیکل رپورٹ کرائی جائے، اور اس میں یہ بتایا جائے کہ جو ٹانگ ہے عمران خان صاحب کی وہ بالکل ٹھیک ہے، تو اس لیے ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ اور آلریڈی عمران خان صاحب کی جان کو جو خطرات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے، اور عمران خان صاحب کے بیان بھی آپ کے سامنے موجود ہیں کہ وہ اس حکومت کے حوالے سے آلریڈی آصف زرداری کے حوالے سے وہ کہہ چکے ہیں کہ اس نے دہشت گرد تنظیموں کو جو پیسے دیے مجھے قتل کرنے کے لیے۔ تو یہ عمران خان صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے جو پلان ہے وہ بن رہا ہے۔ آخر میں اے پی سی کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں، جو آل پارٹیز کانفرنس بلائی تھی، پہلے 6 کو بلائی تھی، 6 کو کینسل ہوئی، پھر وہ 9 کو بلائی گئی، 9 کو بھی اب جو ہے وہ کینسل ہو گئی، اور وہ آگے جو ہے وہ لے جائی گئی ہے۔ اور ظاہر سی بات ہے عمران خان صاحب کو ہی اس میں بنیادی طور پر بلانا تھا، تو خان نہیں اگر اس میں آ رہا تو باقی انہوں نے آپس میں، یہ ساری پی ڈی ایم کی ایک حکومت ہے اور دوسری طرف عمران خان ہے، تو اے پی سی کا مقصد کیا ہے۔ پھر اس کے علاوہ جو ٹیریان وائٹ یا سیتا وائٹ والا جو کیس تھا،
عمران خان صاحب کے حوالے سے اس کیس میں جو لارجر بینچ ہے وہ بنا دیا گیا ہے. جسٹس عامر, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں یہ لارجر بینچ جو ہے وہ بنایا گیا ہے, جو کہ اس کیس کی جو سماعت ہے وہ کرے گا. تو یہاں پر ایک اور نیا عدالتی محاذ جو ہے وہ بھی عمران خان صاحب کے اگینسٹ کھل چکا ہے. مزید ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.